کہ اچھا ہی لگتا ہے بک فیئر اور خاص طور پہ جب آپ لوگ پریشان ہوتے ہیں کہ یہ پولیس کا کیا کام ہے بک فیئر سے تو اور بھی مزہ آتا ہے میں اولڈ ڈراویئن ہوں اس لیے میں بیسکلی میں پروفیشنل پولیس آفیسر ہوں لیکن بائی ہابی ٹرینر ہوں اس لیے جہاں بھی کوئی بک فیئر ہوتا ہے تو خاص طور پر میرے بچے مجھے وہاں مسئلہ یہ ہو گیا کہ بکس اتنی مہنگی ہو گئی کہ عام آدمی افورڈ نہیں کر سکتے اس لیے زیادہ جو اولڈ بکس ہیں وہ زیادہ پاپولر ہو گئی ہیں پروموٹ کرنے کے لیے انسان کے ساتھ اس کی دوستی کو بڑھانے کے لیے کیا اقدامات کرنا چاہیے بکس کو سستا کرنا چاہیے اور بکس کا کاغذ اچھا کرنا چاہیے ہم بہت ردی کاغذ پہ بکس پڑھانا شروع ہو گئے ہیں بکس میں گورنمنٹ کو سبسڈی دینی چاہیے بکس کے لیے جتنا بھی مٹیریل ہوتا ہے اس پہ ٹیکسز دینی چاہیے اس طرح اس کو پروموٹ کر سکتا ہوں.